رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يرد القدر الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر وان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، المستدرك کتاب الدعاء. قدر اور قضاء کو کوئی چیز رد نہیں کر سکتی سوائے دعا کے، اور کوئی چیز عمر کو نہیں بڑھا سکتی سوائے نیکی کے. آدمی گناہوں کی وجہ سے رزق اور روزی سے محروم ہو جاتا ہے، گناہ روزی کو تباہ کر دیتا ہے.